زبور 115 ہم کو نہیں اے خداوند ہم کو نہیں بلکہ تو اپنے ہی نام کو اور اپنی شفقت اور سچائی کی خاطر جلال بخش قومیں کیوں کہیں اب ان کا خدا کہاں ہے ہمارا خدا تو آسمان پر ہے اس نے جو کچھ چاہا وہی کیا ان کے بت چاندی اور سونا ہے یعنی آدمی کی دستکاری ان کے منہ ہیں پر وہ بولتے نہیں آنکھیں ہیں پر وہ دیکھتے نہیں ان کے کان ہیں پر وہ سنتے نہیں ناک ہیں پر وہ سونگتے نہیں ان کے ہاتھ ہیں پر وہ چھوتے نہیں پاؤں ہیں پر وہ چلتے نہیں اور ان کے گلے سے آواز نہیں نکلتی ان کے بنانے والے انہی کی مانند ہو جائیں گے بلکہ وہ سب جو ان پر بھروسہ رکھتے ہیں اے اسرائیل خداوند پر توکل کر وہی ان کی کمک اور ان کی سپر ہے اے ہارون کے گھرانے خداوند پر توکل کر وہی ان کی کمک اور ان کی سپر ہے اے خداوند سے ڈرنے والو خداوند پر توکل کرو وہی ان کی کمک اور ان کی سپر ہے خداوند نے ہم کو یاد رکھا وہ برکت دے گا وہ اسرائیل کے گھرانے کو برکت دے گا وہ ہارون کے گھرانے کو برکت دے گا جو خداوند سے ڈرتے ہیں کیا چھوٹے کیا بڑے وہ ان سب کو برکت دے گا خداوند تم کو بڑھائے تم کو اور تمہاری اولاد کو تم خداوند کی طرف سے مبارک ہو جس نے آسمان اور زمین کو بنایا آسمان تو خداوند کا آسمان ہے لیکن زمین اس نے بنی آدم کو دی ہے مردے خداوند کی ستائش نہیں کرتے نہ وہ جو خاموشی کے عالم میں اتر جاتے ہیں لیکن اب سے اب تک خداوند کو مبارک کہیں گے خداوند کی حمد کرو